अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल और आज हम एक बहुत अहम खबर के हवाले से ओपिनियन मेकिंग भी करेंगे और सवालात भी उठाएंगे। पाकिस्तान के मौजूदा सदर आरिफ अलवी साहब ने एक ट्वीट की। पहला सवाल ये बनता है कि उन्होंने इतने सेंसिटिव मैटर पे ट्वीट क्यों की, उन्होंने बाकायदा बयान क्यों नहीं जारी किया। पहले जो उन्होंने ट्वीट की है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और तरमीमी बिल के हवाले से, वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह को गवाह बना के कहता हूँ कि मैंने ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत नहीं किए क्योंकि मैं इन कवानीन से मुत्तफिक नहीं था। मैंने अपने अमले से कहा कि वो बगैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्रर वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि उन्हें गैर मौसर बनाया जा सके। मैंने इनसे कई बार तस्दीक की कि आया वो वापस जा चुके हैं और मुझे यकीन दिलाया गया कि वो वापस जा चुके हैं। था मुझे आज पता चला कि मेरा अमला मेरी मर्जी और हुक्म के खिलाफ ये काम कर गया है। अल्लाह सब जानता है, वो इंशाल्लाह माफ़ कर देगा, लेकिन मैं लोगों से माफ़ी मांगता हूँ जो इससे मुतासर होंगे, यानी कि वो लोग जो कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से मुतासर होंगे, जो कि प्रोबेबली उनकी अपनी जमात के चेयरमैन PTI इमरान खान भी हो सकते हैं, क्योंकि साइफर के मामले में बहुत चांसेस हैं कि उनको इससे ट्राई किया जाए। इस पे राय ज़रूर मौजूद है कि क्या एक साबिका वज़ीर आज़म को ट्राई करना चाहिए नहीं, लेकिन जिस तरह से ये मामला आगे बढ़ रहा है इमरान खान के लिए मुश्किलात भी बढ़ रही हैं। इस ट्वीट में क्या सदर आरिफ अलवी ने अपने आप को बरी जमा करने की कोशिश की है, क्योंकि वो एक सदर हैं और वो इससे पहले भी अपनी पॉलिटिकल लीनिंग्स शो कर चुके हैं, चाहे वो कोई बिल हो, चाहे वो कोई एक्ट हो, चाहे वो इलेक्शन की डेट का मामला हो, चाहे वो गवर्नर लगाने का मामला हो। उन्होंने हमेशा एक पॉलिटिकल लीनिंग ली है और उन पर एतराज़ किया जाता रहा है कि वो पाकिस्तान के सदर कम और एक सियासी जमात के सदर ज़्यादा हैं। जो उनकी ये ट्वीट है, इससे भी बात बहुत वाज़ेह होती है कि फॉर्मर कॉलीग के हवाले से वो चाहते हैं कि इमरान खान के साथ ये ना हो, जो कि ऑलरेडी वो एग्री भी कर चुके हैं कि मैं नहीं चाहता था, मैं मुत्तफिक नहीं था उन तमाम नुकात से जो कि ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी एक्ट बिल 2023 में शामिल किए गए थे। इसलिए उन्होंने दस्तखत नहीं किए थे। इससे पहले भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रहनुमा ने इन बिल्स की कॉपियां फाड़ दी थी, क्योंकि वो कुछ पॉइंट से एग्री नहीं करते थे। उसके बाद उसमें चेंजेस लाए गए और फिर वो पार्लियामेंट ने उसको, तमाम पार्टियों ने उसको कंसिडर किया। लेकिन आरिफ अलवी साहब की जो पोजीशन है वो इसलिए ज़्यादा सेंसिटिव हो गई है क्योंकि वो सिटिंग प्रेसिडेंट हैं, और अगर वो ये कहते हैं कि उन्होंने एक बिल पे दस्तखत नहीं किए तो वो बिल वापस कैसे पहुंच गया, और वो इसका सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी टीम के ऊपर लगाते हैं। और यहाँ पे सबसे अलार्मिंग बात यह है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान की प्रेसिडेंट के साथ जो टीम्स होती हैं वो सारे सिविलियंस नहीं होते। उसमें कुछ लोग पाक फौज से भी अपॉइंटेड होते हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी होते हैं, एजेंसी से भी होते हैं, सिविलियंस भी होते हैं। तो एक बड़ी कंसिडरेबल टीम होती है जो PM और प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के साथ होती है। तो ये एक वाज़ेह इशारा है कि क्या किसी ने जानबूझ के प्रेसिडेंट को स्नब करके करने की कोशिश की है, क्योंकि जो उनकी ट्वीट है उससे तो उन्होंने बिल्कुल अपने नाअहल और इस बात का मुजाहरा किया, जैसे कुछ अर्सा पहले इमरान खान साहब ने कहा था कि मेरे तो सेनेट के जो बिल्स थे, मेरे तो बंदे एजेंसियां पूरी करती थी, मुझे तो पता नहीं था, मेरी तो कोई सही नहीं थी। और आरिफ अलवी साहब की इस ट्वीट के बाद भी ये लगता है कि उनकी भी कोई सही नहीं है। और जिस तरीके से वो अल्लाह से और लोगों से माफ़िया मांग रहे हैं कि जो भी इस बिल से इफेक्ट होगा, मैं उनसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। तो इसकी अब ट्रीटमेंट कैसे होगी, स्टेट इसको कैसे लेगी, ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग है। लेकिन मेरा ख्याल है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इसको बिल्कुल नॉन सीरियसली नहीं लेगी। वो आंसरेबल होंगे इन इदारों की तरफ, क्योंकि वो मौजूदा सदर हैं, और अगर उन्होंने अपने दस्तखत नहीं किए तो फिर उनके दस्तखत किसने किए? क्या उनके दस्तखत किसी ने कॉपी कर लिए हैं? कानून के अंदर आर्टिकल 75 के मुताबिक या तो पाकिस्तान के मौजूदा सदर किसी बिल को या किसी तरमीम के हवाले से या तो उस पर एतराज़ कर सकते हैं या उसको एसेंट कर सकते हैं। लेकिन रिपोर्टेडली इस सारे मामले में ये बाकायदा प्रोसेस फॉलो नहीं किया गया, क्योंकि आरिफ अलवी साहब ने कहा था कि मैं इस बिल को अपनी टीम को कह चुका हूँ कि वापस भेज दें, लेकिन कानूनी तौर पे 10 दिन के अंदर अंदर, ये बड़ा प्रोसीजर है, 10 दिन के अंदर अंदर या तो सदर उसको मानेंगे या उसको एतराज़ करके वापस भेज देंगे। लेकिन ये कैसे हो गया कि सदर को पता नहीं है और उनकी टीम ने ये सारा इसकी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करवा दी। और इसमें एक और बड़ा अहम बात है कि ये खबर टीवी पे चल चुकी है, इसमें टीवी प्रोग्राम्स हो चुके हैं। कल हमने इस पर बात की थी कि 30 घंटे के बाद, 27 घंटे के बाद, एक दिन के बाद पाकिस्तान के प्रेसिडेंट को ये याद आया कि वो इस पे बात करें। और हाउ कैन ही बी सो इल इन्फॉर्म्ड? वो इतने इल इन्फॉर्म्ड कैसे हो सकते हैं कि टीवी पे खबर चल गई है और उनको आज पता चल रहा है? उन्होंने कल क्यों नहीं बताया? उनको पहले क्यों नहीं पता चला? उनकी नाक के नीचे से इतनी बड़ी कार्रवाई हो गई
تو ان کو یہ ایگزیکٹلی پتہ کیوں نہیں چلا. تو اس کے دو اسپیکٹس ہیں جو صرف واضح طور پہ نظر آتے ہیں. ایک تو یہ کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہر حال میں عمران خان صاحب کو ریلیف ملے, کیونکہ سرکمسٹانسز یہی ہیں کہ آرمی ایکٹ کے تحت سائفر کے معاملے میں عمران خان صاحب کا بھی ٹرائل ہو سکتا ہے, ان کو ساتھیوں کا بھی ہو سکتا ہے, ان کے سپورٹرز کا بھی ہو سکتا ہے. اور یہ عارف الوی صاحب کی ہمیشہ کوشش رہی ہے, وہ مذاکرات بھی کرتے رہے ہیں, آف دا ریکارڈ بھی آن دا ریکارڈ بھی, مختلف معاملات میں انہوں نے اپنی واضح پولیٹیکل پوزیشن شو کی ہے. تو ایک تو اس کا مطلب ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح یہ بل واپس ہو جائے اور یہ نل اینڈ وائڈ ہو جائے, کسی طرح اس میں جو وزن ہے وہ انلیگل قرار دے دیا جائے, تاکہ عمران خان صاحب پہ کوئی آنچ نہیں آئے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت. اور دوسرا اس کا یہ بھی ایک کانٹیکسٹ ہو سکتا ہے کہ یہ ایک انٹینشنلی ایک چیز کی گئی ہے اور ایسا کچھ نہیں ہوا, اور ان کے سگنیچرز بھی موجود ہیں, اور یہ سب بڑا پروسیجرل ہوا ہے, لیکن اٹ از جسٹ اے میڈ اپ اسٹوری, اور وہ کسی پریشر میں آ کے یہ کر رہے ہیں. لیکن جو لوگ صدر عارف الوی صاحب کو جانتے ہیں بڑے قریب سے, وہ کہتے ہیں کہ بڑے شریف النفس قسم کے انسان ہیں. انہوں نے آئسولیشن اختیار کی ان لوگوں سے جو جیل چلے گئے, تو وہ ہمیشہ چاہتے تھے کہ معاملات ٹھیک رہے. لیکن ان کی اس ٹویٹ کے بعد ان کی پوزیشن بھی بہت کمزور نظر آتی ہے, وہ بہت ایل انفارمڈ بھی لگتے ہیں. اور سب سے بڑا سوال یہ ہوتا ہے کہ ان کو کیا ریزائن کر دینا چاہیے, اگر وہ ایک ایسے وزیر اعظم ہیں جو ٹھیک سے کام نہیں کر پا رہے, ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کے نیچے کیا ہو رہا ہے, اگر ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کی مرضی کے بغیر, ان کے دستخط کے بغیر, ان کے جعلی دستخط کے ساتھ یہ ڈاکیومنٹس پاس ہو رہے ہیں, تو ابھی تک ریزائن کیوں نہیں کر دیتے, بلکہ ان کو اپنی ٹویٹ سے پہلے ہی ریزائن کر دینا چاہیے تھا. بلکہ جب انہوں نے میڈیا پہ پہلی خبر سنی تھی انہیں تبھی ریزائن کر دینا چاہیے تھا. بٹ دس از ویری انٹرسٹنگ دیٹ he has not declared that he will resign. اور ایک اور ہم ڈیولپمنٹ میں اس پہ بھی شارٹلی بات کرنا چاہتی ہوں کہ ریسنٹلی ایمان مزاری صاحبہ کو اور علی وزیر اور یہ پی ٹی ایم کے حوالے سے ایک نئی پیش رفت ہوئی, پھر کچھ لوگوں کو جیل میں ڈال دیا گیا, اور ایک امیج بھی سرکولیٹ کر رہا تھا 2 دن سے, جس میں ایک شفیق مینگل صاحب جن کا بلوچستان سے تعلق تھا, انوار کاکر صاحب اور کچھ ہمارے فوجی بھائی اس میں موجود تھے. تو وہ اس تصویر کی وضاحت میں اس طرح سے کرنا چاہتی ہوں کہ وہ تصویر پہلے بھی سوشل میڈیا پہ رہی ہے, اور میں نے بہت ایکسٹینسولی بلوچستان میں کام کیا, اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی آرمی نے ہمیشہ ان لوگوں کو انگیج کرنے کی کوشش ضرور کی. اب وہ کوششیں کس حد تک کامیاب ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی وہ ایک الگ ڈبیٹ ہے, لیکن وہ بھی اسی طرح کی انگیجمنٹ کی تصویر تھی. تو وہ لوگ جو سوشل میڈیا پہ یہ تصویر اس طرح سے شیئر کر رہے ہیں کہ انوار کاکر صاحب تو دیکھیں شفیق مینگل کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو دہشت گردوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ تو اینٹی اسٹیٹ ہیں, اور جو بھی جس بھی طرح کا وہ پروپیگنڈا کرنا چاہتے ہیں, ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے اگر وہ بلوچستان کے میٹرز کو سمجھتے ہیں کہ انوار کاکر صاحب اور سرفراز بگٹی صاحب اور بھی کچھ دیگر لوگ بلوچستان سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان آرمی کے ساتھ مل کے انہوں نے آن بورڈ لینے کی کوشش کی تھی, جس میں شفیق مینگل صاحب بھی شامل تھے, جس میں منظور پشتین صاحب بھی شامل تھے. لیکن اب وہ کوششیں کامیاب ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے, لیکن ایٹ لیسٹ جہاں پہ ہمیں پروپیگنڈا نہیں کرنا چاہیے وہاں پہ ہمیں رک جانا چاہیے. بغیر تصدیق کے ہم ایسے سوشل میڈیا پہ بھی شیئر کر رہے ہیں تصویریں, تو اس تصویر کی تو وضاحت میں آپ کو یہ کر دوں. اور آن دی ادر ہینڈ جو ایمان مزاری صاحبہ کو پکڑا گیا ہے, یا عمران ریاض خان کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے, ان کو 100 سے زیادہ دن ہو گئے ہیں, علی وزیر صاحب کو دوبارہ پکڑ لیا ہے. تو یہ ایک بڑا ہمبل پیغام ہے کہ ہم ڈیموکریسی میں رہتے ہیں, اور ہمیں ایک دوسرے کے لیے ٹالرنس پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی تقریر کر دے تو اس تقریر سے ہماری ریاست اتنی کمزور نہیں ہے کہ اس تقریر سے ہرٹ ہو جائے. اگر کوئی ٹی وی پہ بات کر دے تو میرا خیال ہم اتنے کمزور نہیں ہیں کہ ہم اس سے ہرٹ ہو جائیں. تو یہ ایک ریڈ لائن ہے, یہ بڑا سینسٹیو ہے, بٹ اٹ شوڈ بی انڈرسٹوڈ کہ اگر کسی نے کوئی تقریر کر دی ہے تو آپ کرنے دیں. یہی تو آپ کی اسٹرینتھ ہے کہ آپ اس سے بادر نہیں ہو, کیونکہ آپ مضبوط ہیں ایز اے اسٹیٹ. لیکن جس طرح سے لوگوں کو پکڑ کے جیل میں ڈالا جا رہا ہے, اس کا ایک برا امپریشن یہ بھی آ رہا ہے کہ شاید بہت ہی حالات خراب ہیں, شاید کوئی بھی نہیں بول سکتا. تو اس میں ایک ہمبل سجیشن یہ ہے کہ اگر کسی نے کچھ قانون کے خلاف کیا ہے تو اس کے وارنٹ لیں, اس کے خلاف کیس کریں, اس کو عدالت میں لے کے جائیں, اس کے خلاف ایک باقاعدہ کارروائی کریں. وہ ایمان مزاری ہے, وہ علی وزیر ہے, وہ منظور پشتین ہے, وہ عمران ریاض خان ہے, وہ میں ہوں, وہ کوئی بھی اور ہے, لیکن اس کے حوالے سے کچھ قانونی چارہ جوئی کریں تاکہ اس کا ایک جو تصویر ہے اس میں بائسنس کا ایلیمنٹ کم ہو جائے. میرا خیال ہے یہ اٹ نیڈس ٹو بی انڈرسٹوڈ, اور ہمیں ایز اے جرنلسٹ کمیونٹی سے بات بھی کرنے کی ضرورت ہے
کہ ہم ایسے رینڈملی کسی کے گھر میں گھس کے کسی کو اٹھا لیں گے تو اس کا صرف ایک مطلب جائے گا کہ آپ غلط ہیں، کیونکہ ہم کسی کو ایسے اٹھا نہیں سکتے، اور یہ طریقہ کار نہیں ہے. لیکن اگر آپ صحیح طریقہ کار اختیار کریں، اگر کوئی ملک کے خلاف، اسٹیٹ کے خلاف، سیکیورٹی کے خلاف کوئی سینسٹیو بات ہو رہی ہے جو کہ اتنی امپیکٹ فل بھی ہے. پہلی بات تو میرا بلیو یہ ہے کہ میرا خیال ہے اسٹیٹس اتنی کمزور نہیں ہوتی کہ وہ کسی تقریر سے یا کسی چھوٹے موٹے جملے سے امپیکٹ کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بندہ پیسے لے رہا ہے، اگر آپ کو پتہ ہے کہ کوئی کسی کو را سپورٹ کر رہی ہے، اگر آپ کو پتہ ہے کہ کوئی ملک کے خلاف کام کر رہا ہے، تو آپ ضرور اس کو پکڑیں بھی اور اس کو جیل میں بھی ڈالیں.